अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि बफ़ा मंसर इज्तिमा में मौलाना तारिक जमील साहब को बयान ना देने के बाद पूरे मुल्क में सोशल मीडिया पर आग फैली हुई है। कोई कह रहा है कि ये रेवण वालों की गलतियां है, कोई कह रहा है कि ये मौलाना तारिक जमील साहब की गलती है। दर हकीकत से अब तक कोई खबर नहीं है, हकीकत अब तक किसी ने नहीं बोला। बस कैमरे के सामने बैठे हैं और अपने व्यूज बढ़ाने के लिए वीडियो बनाते हैं। कभी उलमाओं पर इल्जाम लगाते हैं, कभी रेवण वालों पर, कभी मौलाना तारिक जमील साहब पर इल्जाम लगाते हैं और वीडियो को आगे शेयर करते हैं और अपने व्यूज बढ़ाते हैं। दरअसल हकीकत ये है कि वहां पर जब मौलाना तारिक जमील साहब पहुंचे तो मौलाना तारिक जमील साहब को वहां से क्यों वापस कर दिया गया। अब रेवण में मशवरा हो रहा था अमाल तकसीम करने के लिए, तो वहां पर भी ये मौलाना तारिक जमील साहब मौजूद थे। लेकिन जब मंसर इज्तिमा में मौलाना तारिक जमील साहब आए तो वहां से रास्ते में क्यों मौलाना तारिक जमील साहब को वापस कर दिया गया। हजारों लोग, ये नहीं मौलाना तारिक जमील साहब एक बहुत बड़े आलिमुद्दीन है, मौलाना तारिक जमील साहब की वजह से सैकड़ों नहीं बल्कि हजारों लोग दावती तबलीग में लगे हुए हैं और सैकड़ों लोग मौलाना तारिक जमील साहब की वजह से इस्लाम में दाखिल हुए हैं। आज वही लोगों ने मौलाना तारिक जमील साहब को रोकने की कोशिश की, मौलाना तारिक जमील साहब को वापस कर दिया गया और मौलाना तारिक जमील साहब को बयान नहीं दिया। इसके पीछे क्या वजूहात है, क्या मसाइल है, इसके पीछे बहुत बड़ी राज छुपी हुई है जो आज तक किसी ने मीडिया पर नहीं बोला। साइड पर आपको नजर आ रहा है, ये एक आलिमुद्दीन है, इसने सारे हकीकत से पर्दा उठा लिया, सारे लोगों को बाखबर कर दिया और सारे तफसील और सारे डिटेल, सारे सवालों के जवाबात इस साइड वाले वीडियो में मौजूद है। वीडियो की तरफ, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हाँ, कमेंट सेक्शन में अपना राय का इजहार जरूर कीजिए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। वो तारिक जमील जो बयान कर करके थक जाते थे और डरते थे कि मजीद कहीं नाम ना आए, बात न करनी पड़े, गला थक चुका, पक चुका, वो तारिक जमील इस बात पर नाराज हो जाएं कि नाम नहीं आया, बयान मशवरे में नहीं है, और वो कहें कि मैं करके रहूं। बिस्मिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व बारक व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। अम्मा बाद, फिरते हैं मीर ख्वार, कोई पूछता ही नहीं, इस आशिकी में इज्जत सादात भी गई। एक वो वक्त था कि जब दुकान पर टेप रिकॉर्ड में कैसेट चलती थी तो रायवन मरकज के गेट के सामने दुकानों पर रश लग जाया करता था, ठट के ठट लग जाता था। कहीं से ये खबर लीक हो जाती थी कि आज बयान तारिक जमील साहब का है, तो तिल धरने को जगह नहीं मिलती थी। लोग कैसेट पर भी बयान सुनते थे, गाड़ियों में सुनते थे तो बात करना भूल जाते थे। आंखें बिन बादल बरसात कर देती थी, लोग ज़ारो क़तार रोते थे, लोग तन्हाई में बयान सुनकर तौबा करते थे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से, अपने गुनाहों पर, अपनी मासियतों पर। जन्नत का बयान सुनते तो जन्नत के ऐसे मुश्ताक होते कि आमाल जन्नत पर आते। हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब रजा अल्लाहु फ्यूज़हुम, अल्लाह ताला उनके फ्यूज वापस लाए हमारी तरफ। कैसेटें चली, सीडीज चली, वीडियोस चले, क्लिप्स चले, टीवी चैनल्स पर आए, चार दांगे आलम में मशहूर हुए, 6 बर्रे आज़मों तक गए। ऐसी महबूबियत, ऐसी दिल पजीरी कम लोगों को नसीब हुई जैसी अल्लाह पाक ने उनको अता फरमाई। खास व आम, मर्द व ज़न, बालिग व नाबालिग, आलिम व जाहिल, अपने क्या पराए, सब सुनते थे, सर धुनते थे, बिला तफरीक़े रंग व नस्ल, बिला तफरीक़े मजहब व मिल्लत, बिला तफरीक़े मसलक, सब सुनते थे,
سنے جاتے تھے، لوگ سنتے چلے جاتے تھے۔ اور آج یہ عالم ہے کہ جو ان کی وجہ شہرت ہے، جو ان کی بنیاد ہے، جہاں سے وہ اٹھے ہیں، جہاں سے وہ آئے ہیں، جہاں سے ان کو پہچان ملی ہے، وہ دعوت و تبلیغ، اس کے راستے ان پر بند کیے جا رہے ہیں، گاڑیاں کھڑی کی جا رہی ہیں، گڑھے کھودے جا رہے ہیں، پہرے لگائے جا رہے ہیں، لٹھ بردار کھڑے کیے جا رہے ہیں، پیغامات دیے جا رہے ہیں، انہیں وہاں سے واپس کر دیا جائے۔ زمینی فیصلے نہیں لگتے، زمینی فیصلے نہیں لگتے۔ ایسی عالمگیر شہرت، ایسی زبردست مقبولیت، ایسی ہر دل عزیزی، ایسی دل پذیری، اور پھر ایسا راندہ درگاہ ہونا، لوگوں کی ایسی بیزاری کہ پلاننگ کرنی پڑے، شاگردوں کو اسٹیج کے سامنے بھیجنا پڑے، کسی سیاسی جماعت کے کارکن جتھے بنا کر تبلیغی اجتماع کے اسٹیج کے سامنے موجود ہو تاکہ مولانا داخل ہو تو اسٹیج پر آمد میں اور بیان کے شروع کرانے میں آسانی ہو۔ بھرے مجمع کے مشورے میں ایک شخص بھی ان کا نام لے لے، مشورے میں ان کا نام نہ آئے، کوئی ترتیب نہ بنے، وہاں سے ناراض اور خفا ہو کر اٹھیں اور پھر یہ کہیں کہ یہ بیان میں کر کے رہوں گا۔ مولانا طارق جمیل، جن کے بیان کے لیے آپ وقت لینے جائیں تو آپ کو 20 سفارشوں کا سہارا لینا پڑے، 20 واسطے نکالنے پڑے، اور پھر بھی ان کا بیان اور ان کا وقت مل جائے تو خوش نصیبی کی معراج پر ہو آپ۔ وہ طارق جمیل خود بیان کے لیے جا کر بیٹھے اور کوئی اس کا مشورہ نہ دے، اس کا نام نہ آئے، اس کی ترتیب نہ بنے۔ وہ طارق جمیل جو بیان کر کر کے تھک جاتے تھے اور ڈرتے تھے کہ مزید کہیں نام نہ آئے، بات نہ کرنی پڑے، گلا تھک چکا، پک چکا، وہ طارق جمیل اس بات پر ناراض ہو جائیں کہ نام نہیں آیا، بیان مشورے میں نہیں ہے، اور وہ کہیں کہ میں کر کے رہوں گا، اور پھر ان کی آمد کو روکنے کے لیے راستے بلاک کرنے پڑ جائیں۔ یہ زمینی سلسلے نہیں ہیں۔ کیا لوگوں کے دلوں میں پیوست محبت دنیا کا کوئی شخص اور فرد نکال سکتا ہے؟ کیا کروڑوں سے بڑھ کر شاید اربوں انسانوں میں شہرت اور ہر دل عزیزی حاصل کرنے والا شخص، سوشل میڈیا پر چمک دمک رکھنے والا، ملینز فالوور رکھنے والا، گھنٹوں میں جس کی ویڈیوز ملینز کو چھو جائے، جس کا نام چینلز کی پیجز کی کامیابی کی ضمانت ہو؟ جب لوگ لڑا کرتے تھے کہ اس ڈائس پر اس چینل کو مائک رکھنا ہے، ہمارے اس چینل، اس پیج کو مائک رکھنا، اس مائک کی جگہ دے دو کیونکہ یہاں پر کھڑے ہو کر طارق جمیل نے بات کرنی ہے، وہ طارق جمیل ایک مائک کے لیے ترستا پھرے، تڑپتا پھرے، اس کے آڈیو میسیجز لیک ہوں یا وہ خود کہے کہ میں پوری دنیا میں پھیلاؤں گا، اور جب ان آڈیو میسیجز کو دیکھا جائے تو پاکستان میں سب سے زیادہ اخلاق کی تعلیم دینے والا، نرمی کی تعلیم دینے والا، صلہ رحمی کی تعلیم دینے والا، محبت اور نرمی کی تلقین کرنے والا، اس کے آڈیو میسیجز میں لفظ خباثت ہو، منافقت ہو، منافق ہو، منافقوں کا ٹولہ ہو، اور وہ کہے کہ میں نے یہ میسج فلاں کو بھی بھیجے ہیں، فلاں کو بھی بھیجے ہیں، آپ کو بھی بھیج رہا ہوں، آپ بھی سن لیں، وہ جا چکا، تمہارے بھی جانے کا وقت آ گیا ہے۔ دوسری طرف ان کا بیٹا اپنے چینل سے بیٹھ کر کہے او تبلیغ والو۔ یہ زمینی سلسلے نہیں ہیں، یہ زمینی سلسلے نہیں ہیں۔ کروڑوں دلوں کے خانوں سے محبت اللہ کے سوا کوئی نہیں نکال سکتا۔ اس پوری کائنات میں 2 جماعتیں ہیں جن کی گارنٹی اللہ رب العزت نے کلام پاک میں خود دی ہے، کلام مقدس میں خود دی ہے، کلام لازوال میں خود دی ہے۔ ایک انبیاء علیہم السلام کی جماعت ہے، اور دوسرے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی جماعت ہے۔ پوری کی پوری جماعت، پہلے والے، بعد والے، آخر والے، ان کی اتباع، سب
के सबको वस्साबिकून अल-अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लज़ीना तबऊहुम बिइहसान रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, अल्लाह उन सब से राजी हो गया। मौलाना तारिक जमील साहब ने सहाबा के दुश्मनों और गुस्ताखों को उठकर खड़े होकर, जबकि आप आलिम दीन हैं, आपके चेहरे पर आलिमाना शान है, आलिमाना वज़ाक़ता है, आपके सर मुबारक पर अज़ीमुश्शान अमामा है, मुस्कुराते हुए, बाहें फैलाते हुए, चेहरे पर प्यार भरी मुस्कुराहट, आंखों में चमक, खंदा पेशानी, और उठ कर आपने गले लगाया, बाहें फैलाकर गले लगाया। उसकी वीडियोस बनी, वो लाखों करोड़ों ने देखी। वो जो मुनकिरीन कुरान है, मुनकिरीन गुस्ताख हैं, गुस्ताखान सहाबा हैं, जो अलल ऐलान तबर्रा करते हैं, जिन्होंने शाम में 15 लाख मुसलमानों का कत्लेआम किया, पाकिस्तान में हर दहशतगर्दी के ताने बाने जिनसे जाकर मिलते हैं, हमारे ऑफिसर्स बताते हैं अपनी वीडियो कॉन्फ्रेंसेस में कि ये है वो नाम निहाद ब्रदर इस्लामी मुल्क जहां से ये दहशतगर्दी के ताने बाने मिलते हैं। इनका सरगना वहां भाग गया, वहां से बैठकर ऑपरेट कर रहा है, इन्होंने वहां तरबियत हासिल की। उन लोगों के लिए आपने बाहें फैलाई, उनसे आप मिले, और गालिबन एक आध जगह आपने उनकी पेशानी चूमी, और आप वहां उनके मिंबरों पर जलवा अफरोज हुए, और आपने कहा कि दीन का काम तो ये करते हैं। आपने यहां तक कहा कि सहाबा को बुरा भला कहने से कोई काफिर नहीं हो जाता। मुफ्ती अबू मोहम्मद साहब ने जो बयान दिया है, कलम ही तोड़ देता है, जो उन्होंने कमाल ही कर छड़ा। उन्होंने चंद मिनट में मौजू पर हर्फ आखिर बोल दिया। उन्होंने अपने बयान में यह बात कही, उनके हवाले से कह रहा हूं कि वहां उनके मिंबर पर बैठकर यह कहा कि गाली देने से या बुरा भला या तबर्रा करने से कोई काफिर नहीं होता। मन अनकर बिसुहबत अबी बकर फहुव काफिर, इजमाई अकीदा है अहले सुन्नत वल जमात का, क्योंकि यह कुरान की आयत इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही, इसका इनकार है। आप उनके लिए नरम हो गए, सहाबा के दुश्मनों के लिए। आप तो किस्से सुनाया करते थे, हज़रत अबू बकर उठे, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ने फरमाया, हज़रत उस्मान आगे बढ़े, हज़रत अली अल मुर्तज़ा ने ये कहा, खालिद बिन वलीद आगे बढ़े, सलमा इब्न लकवा दौड़े। आप तो सहाबा के वाक़यात सुनाकर मशहूर हुए, आप तो जिहाद के वाक़यात सुनाकर मशहूर हुए। आपने तो दावत व तबलीग के लिए काम किया। आपने क्या किया? आपने दावत का काम किया, तबलीग का काम किया, लोगों को दीन से जोड़ा, मदरसे बनाए, और वाकई आपने ये सब किया। आपने अपने इलाके तलम्बे में बाजार जिस्म फरोश औरतों का उसे ख़त्म कर दिया, सबके वजीफे बांध दिए। आपने यतीम बच्चियों की शादियां कराई, तालिब इल्मों के खर्च उठाए। आपने जिंदगी के 50 साल 6 बर्रे आज़मों में तबलीग में गुजारे। आपने उलमा की जूतियां सीधी की। आपने मौलाना सईद अहमद खान साहब से सीखा। आपने सारी दुनिया को कुरान सुनाया, अहादीस सुनाई, आपने जन्नत सुनाई। मौलाना आज मखलूक खुदा आपसे इतनी बेजार क्यों है? वो दावत व तबलीग जो आपका घर था, जो आपकी पहचान है, जिसके लिए आपने निस्फ सदी से ज्यादा त्याग दी, अपनी सेहत की परवाह किए बगैर, आज वहां के दरवाजों पर पहरे हैं, आपका दाखिला नहीं हो सकता, वहां मशवरे में कोई आपका नाम नहीं ले रहा। आज कोई तश्कीली जमात आपकी इमारत में नहीं जा रही, आप किसी इलाकाई मरकज से भी जुड़े हुए नहीं हैं। फैसलाबाद के मरकज में अगर बयान होते हैं, वहां आपकी रिहाइश है, चाहने वाले हैं, करवा देते हैं। अब शायद वहां भी ना हो पाए। आपके यहां आकर आपसे दरखास्तें की जाती हैं कि मशवरे में मत आना। ये जमीनी सिलसिले नहीं है। अल्लाह ताला को नबी के सहाबा बहुत महबूब हैं। पूरा कुरान भरा हुआ है, उलाइका हुमुर राशिदून, उलाइका हुमुल फाइजून, उलाइका हुमुल मुमिनून हक़्क़ा, कतबल्लाहु फी क़ुलूबिहिमुल ईमान। एक जगह कहा कि अल्लाह ने उनके दिलों में ईमान लिखा। वो इसी काबिल थे, वो इस लायक थे। अल्लाह ताला ने उनके दिलों पर ईमान को नक्श कर दिया है। वअल्ज़महुम कलिमत तक़वा वकानू अहक़्क़ बिहा व अहलहा। जो सहाबा का नाम लेगा, उनके फरीरे लहराएगा, अल्लाह उसकी इज्जत के झंडे गाड़ देगा। और जो वहां हल्का पड़ेगा, वहां नरमी इख्तियार करेगा, वहां कंप्रोमाइज करेगा,
اور صحابہ کے دشمنوں کو گلے لگائے گا, ان کے لیے خندہ پیشانی سے مسکرائے گا. اللہ تعالیٰ مخلوق خدا کے دلوں سے اس کی محبت چھین لیں گے. اللہ تعالیٰ, آپ یہ حدیث سنایا کرتے تھے, اللہ تعالیٰ جب کسی سے محبت کرتے ہیں تو فرشتوں سے کہتے ہیں میں اس سے محبت کرتا ہوں, تم بھی محبت کرو, اور پھر مخلوق خدا کے دل میں اس کی محبت ڈال دیتے ہیں. میرے ابو مجھے تنبیہ کرتے ہوئے کہا کرتے تھے, بیٹا اللہ سے اپنے معاملات سیدھے کر لے, اللہ تعالیٰ ساری مخلوق سے تیرے معاملات سیدھے کر دے گا. دیکھ, جب تیرے معاملات اللہ سے خراب ہوں گے تو پھر تیرے معاملات ہر جگہ خراب ہوں گے. مولانا طارق جمیل صاحب, نہ یہ زمینی سلسلے ہیں, نہ یہ زمینی فیصلے ہیں, نہ زمین پر کوئی مائی کلال کروڑوں دلوں سے بیک وقت آپ کی عزت اور محبت چھین سکتا ہے. مفتی ابو محمد صاحب نے اپنے بیانات میں درست کہا, اس معاملے میں آپ کو اللہ سے توبہ کرنی چاہیے. ہم چھوٹے, بہت چھوٹے, بہت چھوٹے, آپ بڑے, بہت بڑے, اتنے بڑے کہ ہم سر اٹھا کر دیکھیں تو ہماری ٹوپی گر جائے. آپ کے مقابلے میں ہم یہ نہیں کہتے ہماری دستار گر جائے, آپ اتنے بڑے ہیں کہ آپ کے مقابلے میں ہماری دستار فقط ایک تار ہے. لیکن مولانا یہ آپ کو ماننا پڑے گا, یہ فیصلے زمینی نہیں ہیں, یہ سلسلے زمینی نہیں ہیں, یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ زمینی نہیں ہے, یہ کہیں اور سے ہو رہا ہے. اور اس کی وجہ فقط یہی ہے, آپ نے صحابہ کے معاملے میں ہلکا پن اختیار کیا, آپ نے دشمنان صحابہ کو گلے لگایا, آپ نے وہاں جا کر وہ تقریریں کی جس سے آپ مشہور تو بہت ہوئے, آپ کے کلپ تو بہت بنے, آپ کے شارٹس تو بہت بنے, اور لگانے والوں نے اس کے ساتھ مرثیہ لگا کے اسے چلایا تو خوب, لیکن بالواسطہ یا بلا واسطہ اس سے باطل کو فائدہ ہوا, اور صحابہ کے ماننے والے اور محبین اور عاشقین اور جانثار اور پروانوں اور دیوانوں کو اور اس کوس کو آپ سے نقصان پہنچا. کیا وجہ تھی کہ آپ کو علامہ علی شیر حیدری رحمہ اللہ سے فون کر کے معذرت کرنی پڑی. تو حضرت نے کہا کہ علی الاعلان مجمع میں غلط باتیں کرتے ہو اور پھر فون پر تنہائی میں معافی مانگتے ہو. مفتی ابو محمد صاحب نے اپنے بیان میں کہا کہ آپ گئے, بیٹھ کر باتیں ہوئیں, آپ نے معذرت کی, اور اس کے بعد پھر آپ نے غلطیاں کی. ہاں, وہ ایک مرد قلندر, وہ اسلام آباد کا ایک لڑکا بلال شہید, اس نے آپ کو کال کی تھی, آپ کو لگا ہوگا ایک لڑکا ہے. صحابہ کی راہ کا ایک دیوانہ بھی اللہ کی قسم ساری دنیا پہ بھاری ہے. دیکھیں آج کیا ہو رہا ہے, آج کیا ہو رہا ہے. مولانا طارق جمیل صاحب, یہ زمینی سلسلے نہیں ہیں, یہ زمینی فیصلے نہیں ہیں, یہ جو فاصلے ہیں یہ کہیں اور کے فیصلے ہیں. پھرتے ہیں میر خوار, کوئی پوچھتا ہی نہیں. اس عاشقی میں عزت سادات بھی گئی. تبلیغی جماعت کا ایک نظم ہے, وہاں آپ میڈیا اور سوشل میڈیا کیسا استعمال نہیں کر سکتے. وہاں آپ نظم اور مشورے کے بغیر ہر جگہ جا کر بیانات نہیں کر سکتے. وہاں پوری ترتیب سے جڑنا ہوتا ہے. جب تک آپ جوڑتے رہے وہاں پر پھر بھی آپ کا لحاظ تھا, اگرچہ اس وقت بھی آپ آداب کی خلاف ورزی کر رہے تھے, لیکن ہم کون ہوتے ہیں اتنے بڑے نظم پر بات کرنے والے. لیکن چونکہ عام لوگ سنیں گے, سارے ساتھی سنیں گے, ان کی سمجھ میں بھی بات آئے. دعوت و تبلیغ کو آپ سے تکلیف نہیں ہے, ان کا اپنا ایک نظم ہے, وہاں مشورہ ہے, وہاں آداب ہے, وہاں نظم ہے. آپ کی حمایت میں کون بول رہا ہے؟ آپ کا بیٹا چھپڑ دا گوا ڈڈو. آگ نہ لگ جاتی پورے ملک میں اگر آپ اتنے ہی ہر دل عزیز ہوتے جتنا کہ اللہ پاک نے آپ کو کیا تھا. اور اب آپ نہیں ہیں, اور آپ سے یہ برداشت نہیں ہو رہا, اور اس طرف آپ واپس جانا نہیں چاہتے جہاں جا کے آپ کو سمجھ آئے کہ مجھ سے ہوا کیا ہے. حضرت مفتی ابو محمد صاحب نے بہت صائب مشورہ دیا ہے, بہت درست رائے دی ہے. اللہ کرے وہ آپ تک پہنچے اور آپ اس پر عمل کریں, اور صدقہ دل سے اللہ پاک سے آپ توبہ کریں. جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو فصاحت, بلاغت, شیرینی, ہر دل عزیزی, دل پذیری عطا فرمائی ہے, آپ دلوں میں واپس پلٹ آئیں, اور پھر آپ صحابہ کے ترانے گائیں, اور پھر آپ باطل کو للکاریں. دعوت تبلیغ تو رہی اپنی جگہ, وہ چلتا رہے گا. ایک طارق جمیل اہل باطل کے خلاف میدان عمل میں اترے, اف اگاں لگ جائیں باطل دے ملکاں وچ تے میداناں وچ. وہاں نہ صحیح دعوت و تبلیغ کے پورے نظم میں آپ واپس آ جائیں. ان کو کسی فرد واحد سے کوئی دشمنی نہیں ہے, وہ تو دنیا کے ہر فرد کو باہیں کھول کر قبول کرتے ہیں. آپ واپس آ جائیں گے انشاءاللہ, پہلے والی ہر دل عزیزی آپ کو ملے گی, اور وہ اللہ دیں گے. میں یہ عرض کر رہا ہوں یہ زمینی سلسلے نہیں ہیں, اور جہاں سے آپ میسج کر کر کے کہہ کہ جی مولوی خورشید, مولوی ضیاء الحق تے فلانا تے خواجہ صاحب تے ڈاکٹر صاحب,
یہ وہ جگہ نہیں ہے جہاں سے وہ مرتبہ اور مقام واپس ملنے والا ہے. بیمار ہوئے تھے جن کے سبب میر اسی عطار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں. اس مرض کی دوا یہاں نہیں ہے. آپ یہ میسیجز، یہ شکوہ، یہ دنیا میں مشہور کرنا اور یہ والی دھمکیاں دے کر جتنا اس کا علاج کرنا چاہیں گے، یہ مرض لادوا ہے، اس کا علاج نہیں ہوگا. بڑھتا گیا، الٹی ہو گئیں سب تدبیریں، کچھ نہ دوا نے کام کیا. اس بیماری دل نے آخر دل کا کام تمام کیا. اور جہاں سے آپ دوا لے رہے ہیں وہاں سے دوا ہوگی نہیں، وہاں سے فرق پڑے گا نہیں. آپ نہیں سمجھ رہے، ورنہ ہر آدمی اور لائن کا اور بطور خاص علماء سب سمجھ رہے ہیں کہ یہ مرض کیا ہے، اس کی دوا کیا ہے. پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے، باغ تو سارا جانے ہے. چارگری بیماری یہ دل کی، رسم شہر حسن نہیں، ورنہ تو دلبر ناداں بھی اس درد کا چارہ جانے ہے. آپ اپنی تقاریر میں اکثر کہا کرتے ہیں، وہ شاہی جو پلا ہو کرگسوں میں، اسے کیا معلوم کیا ہے راہ رسم و شاہ بازی. اللہ رب العزت ایک مرتبہ پھر آپ کو سجھا دے وہ راہ رسم و شاہ بازی، اور ایک مرتبہ پھر واضح و بیان اور تقریر اور فصاحت و بلاغت کے آسمان پر آپ عقاب بن کر اڑیں، یہ ہماری دعا ہے. اللہ رب العزت ایک مرتبہ آپ کو پھر لائے، لیکن آپ کو اپنے اس جرم عظیم پر توبہ کرنی ہوگی. صحابہ کے معاملے میں آپ بہت ہلکے ہوئے، اور صحابہ دشمنوں کے معاملے میں آپ نے وہ محبتیں برسائیں کہ الامان الحفیظ. وآخر دعوانا